सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। मैं हूं अरबाब जहांगीर। वजीर आजम इमरान खान ने कोरोना के बढ़ते केसेस के बाद वायरस के फैलाव को रोकने के लिए जलसे जुलूसों पर पाबंदी लगाई और खुद भी अपने तमाम जलसे मनसूख किए, मगर अपोजिशन इस पाबंदी को अपने खिलाफ साजिश करार देती रही और यह मौक़िफ़ इख्तियार किए रखा कि जलसों से कोई कोरोना नहीं फैलता। अब आज पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो कोरोना टेस्ट पॉजिटिव, उनकी रिपोर्ट आई है, कोरोना टेस्ट उनका पॉजिटिव आया और बिलावल भुट्टो का यह कहना है कि वबा की मामूली अलामात हैं। बख्तावर की मंगनी में शिरकत नहीं करूंगा, अपनी रिहाइश गाह से ही काम जारी रखूंगा और 30 नवंबर को मुल्तान में पीपल्स पार्टी के यौम तासीस पर वीडियो लिंक के जरिए खिताब करूंगा। अब यहां सवाल यह बनता है कि कोरोना में मुब्तला होने के बाद बिलावल भुट्टो ने खुद को तो क्वारंटाइन कर लिया है, लेकिन पार्टी के जियालों से वो अपील कर रहे हैं कि वो जलसे में शिरकत के लिए उनके मुंतजिर हैं। सवाल तो ये भी है कि अपोजिशन लीडर इस वक्त इस शदीद होती दूसरी लहर में अवाम को किस बात की सज़ा दे रहे हैं। अपने लिए उसूल कुछ और है और अवाम के लिए उसूल कुछ और रखे हुए हैं। मरियम औरंगजेब ने ट्वीट किया है कि मरहुमा बेगम शमीम अख्तर के इसाले सवाब के लिए रस्म कुल 29 नवंबर को होगी। रस्म कुल में सिर्फ शरीफ खानदान के अफराद ही शरीक हो सकेंगे। मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की आवाम और कारकुनान से ये अपील है कि अपने अपने इलाकों में रस्म कुल के विरद किए जाएं और उनकी वालदा और सब मुसलमान मरहुमीन के लिए फातिहा ख्वानी फरमाई जाए। जलसों के जरिए अपोजिशन जमहूरियत बचाने के दावे कर रही है, तो जहां जमहूरियत को बचाना है वहां लोग सिर्फ मास्क लगाकर आ जाएं, कोई मसला नहीं है, और जहां अपने खानदान को बचाना है वहां तकरीब में शिरकत के लिए कोरोना टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट भी जरूरी है और रस्म कुल में शिरकत में पाबंदी भी लगा दी गई है और उसमें शिरकत से भी रोक दिया गया है। ये किस तरह का तजाद है? मरियम नवाज ने आज मेडिकल स्टूडेंट्स के हक में आवाज़ उठाई और हुकूमती तजाद की निशानदेही की। उन्होंने ट्वीट किया कि सारे मुल्क में एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बंद हैं, इम्तिहानात मुलतवी हो गए हैं और हुकूमत मेडिकल के तलबा को ज़बरदस्ती ये कह रही है कि वो 29 नवंबर को मेडिकल टेस्ट दें और 29 नवंबर को उसमें ज़रूर शरीक हों। ऐसा करके 1.5 लाख तलबा नहीं बल्कि 1.5 लाख ख़ानदानों को ज़हनी अजियत में मुब्तला किया जा रहा है। उनकी और उनके ख़ानदानों की ज़िंदगियों को ख़तरे में डालने का मकसद आखिर है क्या? तो हुकूमत हो या अपोजिशन, दोनों की पॉलिसी में इस वक्त कोरोना के लिए एक बड़ा तजाद दिखाई दे रहा है। जिसको जहां कोरोना सूट कर रहा है वो उसको अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इसी पर मजीद गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद तहरीक इंसाफ की रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। अताउल्लाह तारड़ साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। तो अता साहब, अब रस्म कुल में बहुत बड़ी तादाद में लोग शरीक नहीं होंगे, सिर्फ शरीफ फैमिली के लोग शरीक होंगे। बिलावल साहब की रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई, वो कहने जलसे में लोग आए लेकिन उनकी बहन की मंगनी है, वहाँ पर जो लोग आए वो कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट साथ लेकर आए। तो ये बड़ा तजाद नज़र आ रहा है, जहाँ लोगों को बुलाना है वहाँ सिर्फ मास्क लगाकर लोग आ जाएं, जहाँ आप जमहूरियत को बचाने निकलें और जहाँ अपने ख़ानदान को बचाना है वहाँ कोई आउटसाइडर अलाउ नहीं है। देखिए, बिलावल साहब के हवाले से तो पहली बात यह है कि अगर तो उन्होंने कोरोना पॉजिटिव लोगों को कहा है कि वो जलसे में तशरीफ लाएं, फिर तो आपकी बात दुरुस्त है कि वो खुद कोरोना पॉजिटिव हैं, उन्होंने आइसोलेट किया है। मैंने उनकी कोई स्टेटमेंट ऐसी नहीं पढ़ी जहां पे उन्होंने कहा हो कि कोरोना पॉजिटिव लोग जौक तर जौक जो है वो जलसे में आए। तो ये तो आर्ग्यूमेंट, मैं तो इस आर्ग्यूमेंट को नहीं मानता, नंबर 1। नंबर 2, हमारा जो जनाजे का सब आर्गुमेंट ये नहीं है कोरोना पॉजिटिव नहीं, वो तो आम लोगों को ही बुला रहे हैं, लेकिन अगर कोई आपने कहा ना कि वो खुद क्वारंटाइन कर रहे हैं और लोगों को जलसे में आने का कह रहे हैं, तो देखिए इसमें फिर 2 बातें हैं ना। या तो वो कोरोना पॉजिटिव होते हुए जलसे में खुद आ जाएं, या कोरोना पॉजिटिव लोगों को उन्होंने कहा हो कि जी आप जलसे में आए, क्योंकि आपने कहा ना वो खुद क्वारंटाइन कर रहे हैं और लोगों को जलसे में आने का कह रहे हैं। इस आर्गुमेंट पे मेरा ये काउंटर आर्गुमेंट है, वो मेरा अपना ओपिनियन है। बहरहाल जो शमीम अख्तर साहिबा का जनाजा है उस पर हमने किसी को नहीं रोका, वो पब्लिक एट लार्ज के लिए खुला होगा, मगर ये शरीफ खानदान की विल थी कि वो सादगी से जो है वो कुलों की तकरीब करना चाहते हैं, तो वो हर शख्स को राइट है कि वो करे। मगर देखिए, हुकूमती पॉलिसीज के हवाले से पूरा हफ्ता इन्होंने मनाया। बुज़दार साहब ने तकरीबात का इनकाद हुआ, फिरदौस आशिक अवान साहिबा गुजरांवाला गई, उन्होंने वहाँ पे लोगों से खिताब भी किया, लोगों को इकट्ठा भी किया और वहाँ पे SOPs फॉलो नहीं हो रहे थे। हमारे लोगों के खिलाफ तो पर्चे दिए जाते हैं, बट क्या फिरदौस आशिक अवान साहिबा और जो हुकूमती मशीर हैं, वज़रा है, उनके खिलाफ भी किसी किस्म का कोई केस रजिस्टर किया जाएगा? और देखिए, शुरू में वज़ीर आज़म साहब ने कहा ये फ्लू है, लॉकडाउन नहीं लगाएंगे, और अब जब PDM के जलसों के हवाले से मामलात आ रहे हैं तो PDM के जलसों की सख्ती की जा रही है। बाकी आप बाहर निकल के देख लीजिए, मास्क ना पहनने पे कोई पेनल्टी नहीं इम्पोज की जा रही, SOPs की वायलेशन पे किसी किस्म का कोई कानून हरकत में नहीं आ रहा। तो ये सिर्फ PDM के जलसों पे क्यों लागू होता है?
اور ہمارا سٹانس بہت کلیئر ہے کہ پی ڈی ایم کے جلسے جو ہیں یہ مہنگائی، بے روزگاری، بڑھتی ہوئی غربت کے خلاف ہیں. ابھی حال ہی میں یو ایس ایڈ کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں یہ درج ہے کہ پاکستانی آبادی کا 20% حصہ وہ بھوک کی طرف جا رہا ہے، مفلسی کی وجہ سے انڈر نرشڈ ہے. اب دیکھیے یا تو ان کی اکنامک پالیسی کوئی ہوتی، پاکستانی معیشت جنوبی ایشیا کی سب سے کمزور ترین معیشت اس وقت جو ہے وہ فیکٹس اینڈ فگرز کے مطابق ہے، اور آنے والے دنوں میں معاملہ غربت سے بھوک کی طرف جا رہا ہے، غریب آدمی کی کمر توڑ کے رکھتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت سے چھٹکارا جو ہے وہ بہت ساری زندگیاں بچائے گا، اور یہ ہماری جمہوری جدوجہد ہے، ہمارا حق ہے. اگر حکومت اپنی تمام ایکٹیویٹیز معطل کرتی ہے اور نظر آتا ہے کہ حکومتی وزراء اور مشیر جو ہیں وہ اجتماعات نہیں کر رہے، وہ گیدرنگز میں نہیں جا رہے. آج سے 3 دن پہلے ان کے بڑے سرگرم رکن ہیں صداقت عباسی صاحب، انہوں نے ایک میٹر کا افتتاح رکھا اور لوگوں سے بغل گیر ہوئے اپنے حلقے کے اندر. تو دیکھیے یہ ڈبل پالیسی نہیں چلے گی، یا تو آپ اس پالیسی پہ خود عمل پیرا ہوں پھر ہمیں تقلید کریں، مگر اگر آپ کی پالیسی اور ہے اور آپ کھلے پھر رہے ہیں اور ہمیں آپ صرف جلسے جلوسوں کو کچلنے کے لیے کرونا کی آڑ میں ہمارے اوپر سختیاں کر رہے ہیں، تو یہ پالیسی چلے گی نہیں. آپ کا ویژن کیا ہے، آپ کی پالیسی کیا ہے، آپ نے جو معیشت کی ریوائول کے لیے کیا اقدامات لیے ہیں، اس پہ کوئی بات نہیں ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت جو ان کی پالیسیاں ہیں اور معیشت نے جو ایک حال کیا ہے غریب آدمی کا، یہ کرونا سے بڑا خطرہ ہے. لیکن اور عطا صاحب جب دیکھیں تک اس کا اب تعلیمی ادارے تو بند کر دیے گئے، پورے ملک میں اعلان ہو گیا 1-1.5 ماہ کی اس کو وہاں پر بندش کر دی گئی ہے. سندھ میں کئی کاروبار بند کر دیے گئے، جمز کو یہاں پر بند کیا گیا ہے، دوسرے کئی کاروبار بند کیے جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی یہاں پر ایس او پیز کو نافذ کر رہی ہے، یہاں پر ایس او پیز نافذ ہو رہے ہیں، آزاد کشمیر میں ایس او پیز نافذ ہو رہے ہیں، پورے ملک میں اس وقت اسکولز بند کر دیے گئے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی پھر آپ لوگ یہ استثنا مانگ رہے ہیں کہ 300 لوگ شادی میں اس سے زیادہ لوگ شرکت نہیں کر سکتے، وہ بھی کھلے ہال میں کھلی فضا میں ہونا ضروری ہے. پھر ایسی صورتحال میں کیسے اجازت دی جا سکتی ہے اتنے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جمع ہونے کی؟ دیکھیے حکومت نے کیا سیاسی سرگرمیاں معطل کی ہیں، ان کے جو اراکین سیاسی سرگرمیوں میں جو ہے وہ حصہ لے رہے ہیں ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا ہے، ان کو کوئی ریپریمانڈ کیا گیا ہے، ان کو کسی حوالے سے کوئی وائلیشن پہ ان کو کوئی فائن کیا گیا ہے، وہ دیکھنے میں نہیں آ رہا. اگر حکومت اپنی سیاسی سرگرمیاں معطل نہیں کر سکتی تو پھر ہمیں کیوں معطل کرنے کا کہا جا رہا ہے؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ابھی لاہور کے جلسے کے لیے بھی تقریباً 5 لاکھ ماسک کا آرڈر دیا ہے، اور ایس او پیز کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی ہے اور ہماری لیڈرشپ بھی انوالوڈ ہے. تو انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایس او پیز کی پراپر جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کر کے ہماری جمہوری جدوجہد آگے بڑھے گی. اور ہم اس میں جو ہے یہ حکومت نے آپ کو میں نے جس طرح عرض کیا جی پچھلے 4-5 دنوں سے تو کوئی حکومتی ایسی ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی. فردوس عاشق عوان نے جو ریلی نکالی تھی اس کو بھی 5 روز ہو چکے، وہ بھی غلط عمل تھا حکومت کا، نہیں یہ گیدرنگ کرنی چاہیے تھی. لیکن کہیں کوئی حکومتی جلسہ وزیر اعظم نے جب سے اعلان کیا تھا اس کے بعد کوئی سیاسی جلسہ تو ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آیا. اور آپ ایک بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں جس میں 11 جماعتیں اپنے اپنے کارکنان کو بلائیں گی، 30-35-40 ہزار کا مجمع بلکہ اس سے زیادہ کا مجمع اکٹھا کر سکتے ہیں آپ لوگ. دیکھیے یہ سیکنڈ ویو کے دوران ہی حافظ آباد کا جلسہ ہوا نا جی. پچھلے 4-5 دن کی ایکٹیویٹی میں نے آپ کو صداقت عباسی صاحب کا بتایا، انہوں نے اپنے حلقے میں لوگوں سے بغل گیر ہوئے ایک باقاعدہ اجتماع کیا، لوگوں کو اکٹھا کیا. اس سے پہلے وہ لیاقت باغ میں اپنا وہ سلسلہ کر چکے تھے. ابھی کل عمران خان صاحب لاہور آئے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ وہ ماسک نہیں پہنا ہوا تھا جب وہ 8 کلب روڈ GOR1 لاہور وزیر اعظم سیکریٹریٹ اپنی گاڑی سے اترے. اس کے بعد جو انڈر پاس کا افتتاح ہوا وہاں پہ سوشل ڈسٹینسنگ دیکھنے میں نہیں آئی لاہور کے اندر. تو بے شمار مثالیں ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو سنجیدگی سے اس پہ سوچنا ہوگا کہ اگر وہ خود عمل پیرا نہیں ہوں گے تو پھر باقیوں سے وہ کیسے توقع کر سکتے ہیں. مگر ہم پھر بھی ہماری ذمہ داری ہے، ہم ایس او پیز کی انشور کریں گے کہ ایس او پیز کی امپلیمنٹیشن ہو اور پراپر طریقے سے وہ دیکھنے میں آئے. لیکن عطا صاحب ایک ظاہر ہے آپ ایک گراؤنڈ میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، یہ 50,000 لوگ اگر آ جاتے ہیں تو یہ سوشل ڈسٹینسنگ کو آپ کیسے مینٹین کریں گے؟ کیسے ممکن ہوگا کہ تمام صفوں میں یہ چیک کیا جا سکے کہ لوگ ایک دوسرے سے دور ہیں، ہاتھ نہیں ملا رہے؟ وہاں ظاہر ہے آپ کوئی CCTV تو نہیں نصب کر سکتے کھلی فضا میں، اس کو میک شور کیسے کریں گے؟ پھر ہم نے لاہور کے پنڈال کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کی NA وائز ڈسٹریبیوشن ہوگی. ہر MNA ہر MPA اپنے لوگوں کے ساتھ وہاں موجود ہوگا اور وہ انشور کرے گا کہ وہاں پہ SOPs کی امپلیمنٹیشن ہو اور سٹیج پہ کسی کو اجازت نہیں ہوگی. ہم نے پچھلے اتوار دورہ کیا تھا مینار پاکستان کا، سعد رفیق صاحب میرے ساتھ تھے یا صادق صاحب ساتھ تھے. ہم نے وہاں پہ بیٹھ کے جو پنڈال کی لے آؤٹ ہے اس میں NA وائز کرسیاں لگانے کا فیصلہ کیا ہے اور NA وائز اس کی ڈسٹریبیوشن کو انشور کرنے کا فیصلہ کیا ہے. تو باقی 5 لاکھ ماسک ہم پہلے پروکیور کر چکے ہیں، ہینڈ سینیٹائزر بھی
अच्छी तादाद में वहाँ मौजूद होगा। चलें अता साहब, मैं आपके वापस आता हूँ। डॉक्टर यास्मीन राशिद कर चुकी हैं। यास्मीन साहब, अब सदाकत अब्बासी साहब ने अभी 1-2 रोज़ पहले अपने हल्के में एक इज्तिमा किया, बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। 4 रोज़ पहले फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने रैली निकाली थी, सब ने वो मनाजिर देखे थे, कितनी बड़ी तादाद में मौजूद थे वो लोग। तो हुकूमत तो अपनी सियासी एक्टिविटीज़ को नहीं अब महदूद कर रही है, फिर आप लोग अपोजिशन से ये मुतालबा कर रहे हैं कि SOPs पर अमल करें, ये जलसा ना करें, बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा ना करें, SOPs पर अमल करके ये जलसा करने की बात कर रहे हैं। देखिए जी, सबसे इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि सदाकत अब्बासी साहब को भी मैंने रिप्रीमांड किया और उनको कहा कि आपको नहीं करना चाहिए था, और फिरदौस बीबी से भी कहा कि उनको नहीं करना चाहिए, और सबको मना कर रहे हैं और बंद कर रहे हैं। आपको पता है, मैं तो अक्रॉस द बोर्ड सबसे बात करती हूँ कि मेरे लिए तो सबसे बड़ा मसला ये बना हुआ है कि अगर खुदा न खास्ता कोरोना के मरीज़ों की तादाद बढ़ गई तो आप भी समझते हो और मैं भी समझती हूँ कि हमारे अस्पतालों पे आपको पता कितना बड़ा बोझ पड़ेगा। एक महदूद वसाइल है हमारे, अभी तो अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, लेकिन दिन ब दिन सिचुएशन जो है उसमें तादाद मरीज़ों की बढ़ती चली जा रही है। अब उसके बारे में तो कोई इनकारी नहीं है ना कि कोरोना है। अब अगर हमने मुकाबले एक दूसरे से करने हैं विदाउट रियलाइजिंग हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज़ कि हम अपने जलसे जुलूसों को पोस्टपोन कर दें तो बहुत बेहतर है। आप देखिए, एक तरफ पीपल्स पार्टी ने बहुत सारे इलाके जो हैं उनको बंद कर डाला है कराची के अंदर, बिल्कुल लॉकडाउन भी कर रहे हैं, 6 बजे सब कुछ। तो दूसरी तरफ वही पार्टी जो है वो जोश व खरोश से मुल्तान में अगर जलसा कर रहे हैं, तो फिर तो देखें ये वही पार्टी थी। और अगर आपको याद हो तो अपना जो उनके चीफ मिनिस्टर साहब थे मुराद शाह साहब, वो बाकायदा हाथ जोड़ जोड़ के कहते थे बंद करिए भाई, बंद करिए सब कुछ। तो अब हम भी तो कोई गलत बात तो नहीं कर रहे, और मैं तो बिल्कुल ही गलत बात नहीं कर रही, मैं तो सबको मना करती हूँ। और पहले दिन से आपको पता है, जब भी मैं किसी प्रोग्राम में आती हूँ एक बात पे मैं मुसलसल कायम रही हूँ कि कोरोना कहीं गया नहीं है। जब तादाद मरीज़ों की कम भी हुई थी तो मैंने कहा था अगर रोज़मर्रा के 20-25 केसेस भी सामने आ जाएं तो उसका मतलब है कि वायरस इस वक्त मौजूद है। ये ना हो कि सिचुएशन कभी ऐसी बन जाए कि वायरस की तादाद बढ़नी शुरू हो जाए। तो यास्मीन साहब, मुल्तान जलसे के लिए इन लोगों ने 1 लाख मास्क तैयार कराए, 5 लाख मास्क लाहौर जलसे के लिए तैयार कराएं। जो भी लोग जलसे में शिरकत के लिए आएंगे उनको मास्क भी दिया जाएगा, हैंड सैनिटाइज़र भी दिया जाएगा, सोशल डिस्टेंसिंग का भी ये लोग हल्को वाइज ख्याल रखेंगे। जब तमाम SOPs पर अमल कर रहे हैं, फिर एतराज़ क्या हुकूमत को? मेरा ख्याल है कि ये ऐसी बातें होती हैं जो आपको भी पता है और मुझे भी पता है, और तारड़ साहब जो बैठे हैं उनको भी पता है, ये नामुमकिन सी बातें होती हैं। अगर ये इतना ज़्यादा SOPs पे इम्प्लीमेंट करने वाले होते तो मैंने तो, ये तो अपने मास्कों की बात कर रहे हैं, मैंने तो गुजरांवाले के अंदर अपनी टीमें भिजवाई, इनके जलसे में अपनी टीमों को मास्क दिए, मैंने अपने वहाँ बंदे बिठा दिए बाहर, और हर बंदे को कहा कि ये आप मास्क हमसे ले लीजिए और मास्क पहन लीजिए। इससे ज़्यादा और मैं क्या कोऑपरेट कर सकती थी? सबने इनकार कर दिया, मास्क पहनने से, लिया नहीं। अगर किसी को उठा के ले गया तो उसने अंदर जाके फेंक दिया। मकसद ये है, ये मैं भी समझती हूँ और आप भी समझते हैं कि जब इस तरह के इज्तिमा होते हैं तो लोग इन चीज़ों को बहुत कैजुअली लेते हैं, दे डोंट रियलाइज़। हमारी देखें, मेरे लिए इस वक्त जो सबसे अहम चीज़ है वो लोगों की सेहत का मसला है। और आप देखें, इतनी बड़ी बड़ी दुनिया की जो इकोनॉमीज़ हैं वो इस वक्त घुटने टेक के बैठी हुई। आप देखिए कि वेस्टर्न यूरोप में क्या हाल है, आज इंग्लैंड की आप देखें हालात क्या हुए हैं, उन्होंने बंद कर दिया सब कुछ, दे हैव ब्रॉट अ टोटल लॉकडाउन। इसी तरीके से सिचुएशन सारी वेस्टर्न यूरोप में डेवलप हो रही है, अमेरिका में भी यही हालात हैं। तो हर मुल्क के अंदर जहाँ रिसर्जेंस आई है, नेचुरली वहाँ हर किस्म की एक्टिविटीज़ की पर पाबंदी लगाई जा रही है। हमने तो, आपको पता है कि इस वक्त भी जो मार्केट्स चल रही हैं, ये एक हमारी बहुत बड़ी मजबूरी है। एक गरीब मुल्क होने की वजह से हम जो दिहाड़ीदार तबका है, हमें उसका भी एहसास और ख्याल करना पड़ता है। उनकी भी मिन्नत करते हैं कि आप मेहरबानी करके SOPs जो हैं वो आप फॉलो करें, और मेहरबानी करके आप अपना कारोबार जारी रखें, क्योंकि डॉक्टर साहब, अभी फिर 29 तारीख को आप लोग एक मेडिकल का टेस्ट लेने जा रहे हैं, MD कैट का टेस्ट 29 को होने जा रहा है, 1.5 लाख स्टूडेंट्स को उसमें आना है। अगर जो लॉजिक आप पेश कर रही हैं ऑपोजिशन के जलसा ना करने की, तो फिर उन लोगों को तो आप उन स्टूडेंट्स को खुद बुला रहे हैं। आज मरीम नवाज साहबा ने भी ट्वीट किया इस पर कि 1.5 लाख लोगों की ज़िंदगियों को और उनके ख़ानदानों की ज़िंदगियों को क्यों आप लोग दाव पर लगा रहे हैं? अगर बहुत सारे सेंटर्स भी होंगे तब भी वहाँ 2-2, 3-3, 4-4 हज़ार स्टूडेंट्स तो एक वक्त में जमा होंगे, वहाँ से भी तो एक कोरोना फैल सकता है। उनकी ज़िंदगियों का भी तो हुकूमत को सोचना चाहिए इस वक्त। जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया। इस चीज़ की
बात जो है मेरी डिस्कशन भी पीएमसी के जो सरबराह हैं उनसे हुई और उन्होंने मुझे बताया है कि उन्होंने नंबर ऑफ़ सेंटर्स जो हैं उनकी तादाद बहुत बढ़ा दी है। यानी पहले 140 सेंटर्स में होता था, अब बढ़ा के उन्होंने 200 से ज़्यादा सेंटर कर दिए और अकॉर्डिंग टू हिज इंफॉर्मेशन स्कूल्स और कॉलेजेस के अंदर हो रहे हैं। हर क्लास के अंदर जो हैं दे आर इंश्योरिंग कि 15 या 16 बच्चों से ज़्यादा उस क्लासरूम के अंदर लोग मौजूद ना हो। मैंने ख़ास तौर पे उनसे इसीलिए इस सिलसिले में बात कही। यास्मीन साहब 200 सेंटर्स का मतलब ये है कि डिटेल जो है एक सेंटर पर 7,500 बच्चा मौजूद होगा, उस 7,500 के साथ आने वाले उनके पेरेंट्स भी मौजूद होंगे, तो ये एक सेंटर पर 10-10, 12-12 हज़ार लोग जब आएंगे किस तरह से आप लोग मैनेज करेंगे? तो अमली तौर पर बिल्कुल वैसे ही नामुमकिन दिखाई दे रहा है जैसे अपोजिशन के जलसों में एसओपीज़ को फॉलो करना। जी बिल्कुल सही आप फरमा रहे हैं। मकसद ये है कि एक्चुअली दिस इज़ नॉट माई परव्यू। ये सवाल जो है आप मेरा यू नीड टू आस्क बिकॉज उन्होंने पूरी तैयारी की हुई है। फैसल सुल्तान साहब से आप ज़रूर बात पूछिए कि किस तरीके से, क्योंकि मैंने तो उनसे आउट ऑफ शेयर कंसर्न पूछा था कि आप किस तरीके से ये सहूलत जो है वो देने लगे हैं ताकि बच्चों को, बिकॉज आप जब बात करते हैं ना 7,000 या ह्यूज सेंटर्स एंड स्कूल्स जिनमें बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं, क्लासों के अंदर उन्होंने लिमिट करना है। जहाँ तक पेरेंट्स का ताल्लुक है मुझे समझ नहीं आती कि हर बच्चे के साथ माँ बाप क्यों जाते हैं। हमने तो सारी ज़िंदगी इम्तिहान बग़ैर वालिदैन के दिया। मुझे तो नहीं आज तक याद कि मैं मेडिकल कॉलेज में जब अपने कागज़ जमा करवाने गई तो मेरे अम्मी अब्बा मेरे साथ गए हो। आई वॉज ऑल बाय माई सेल्फ। इम्तिहान मैंने देना जाना है ना। सही, लेकिन यास्मीन साहब उस वक्त हालात कुछ और होते थे, आज के हालात भी बहुत अलग हैं। मैं आपकी तरफ वापस भी आता हूँ। अता साहब क्यों? अता साहब ये अब देखें, हुकूमत आपको जलसा करने से रोक रही है, लेकिन ये 1.5 लाख स्टूडेंट्स का टेस्ट लेना चाह रही है। आप लोग अपने घर में लोगों को आने से रोक रहे हैं, लेकिन जलसे में लोगों को बुला रहे हैं। तजाद दोनों जगह मौजूद है, चाहे हुकूमत हो चाहे अपोजिशन हो। इस कोरोना को अपने मतलब के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। मानसहरा में मरियम नवाज़ मौजूद थी, खिताब कर रही थी। आज से ठीक 1 हफ्ते पहले की बात है, ना उन्होंने मास्क लगाया हुआ था, ना उनके इर्द गिर्द 8-10 लोग जो खड़े थे किसी एक ने भी मास्क नहीं लगाया हुआ था। तो जिसको जहाँ कोरोना का इस्तेमाल मुफीद नज़र आ रहा है वो अपने हक में कर रहा है उसका इस्तेमाल। देखिए बात यह है कि हुकूमत से कोरोना पे जब शुरू में पहली लहर के दौरान बात हुई, इमरान खान साहब उस इजलास से उठ के चले गए और उन्होंने संजीदगी नहीं दिखाई। और देखिए इतना ट्रस्ट डेफिसिट इस हुकूमत ने क्रिएट कर दिया है, अभी तक कौमी असम्बली का ना इजलास बुलाया गया है, ना कोई इस पर ब्रीफिंग दी गई है, ना किसी भी एक वजीर ने अपोजिशन से इस मामले पे है कि बैठ के कोई इसकी जॉइंट हिकमत अमली बनाई जाए। तो साहब कल स्पीकर साहब ने जब बुलाया था, मीटिंग बुलाई थी, तो उसमें आप लोगों ने तो बाइकआउट कर दिया था कल मीटिंग का। देखिए स्पीकर साहब तो कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं, वो हाउस चलाने में नाकाम है। हाउस क्यों नहीं बुलाते? यानी मीटिंग बुला रहे हैं, क्या वो कोविड स्पेशलिस्ट हैं? क्या वो कोविड के हवाले से ब्रीफिंग देंगे? कौमी असम्बली का इजलास बुला के कैंसिल क्यों किया गया है? इजलास बुलाया जाता, मेंबरान को बाकायदा ब्रीफ किया जाता, एहतियाती तदाबीर के हवाले से बात की जाती, पॉलिसी के हवाले से बात की जाती, तो मैं ये समझने से काम जो है इसकी पॉलिसी में तजाद भी है। और ये तमाम पार्टीज को और स्पेशली जो असेंबली में पार्टीज हैं उनको ऑन बोर्ड लेने से क्यों कतरा रही है? और प्रॉपरली पिछली दफ़ा भी आपने देखा कि सारा मामला सियासत की नज़र हुआ, इस दफ़ा भी हुकूमत ने तमाम तर मामले को सियासत की नज़र कर दिया है। सही। तो देखिए ये मामलात इस तरह चला नहीं करते, दिल बड़ा करना पड़ता है, थोड़ा हौसले के साथ मामलात को देखना पड़ता है, बारीक बीनी से देखना पड़ता है। तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत जब तक अपनी एक यूनिफाइड पॉलिसी नहीं अपनाएगी तो बाकी किसी से कैसे सही जी जो है इस ज़िमन में जो है वो इसकी तकलीफ करेगी। जी यास्मीन साहब, तो हुकूमत थोड़ा दिल बड़ा करे। अभी 5 रोज़ के लिए शहबाज शरीफ साहब जब बाहर भी आएंगे, वज़ीर आज़म को चाहिए उनसे भी बात करें इस मामले पर, एक नुकाती एजेंडे पर मामलात को तय करें ताकि अवाम की जानों को महफूज किया जा सके। जी मेरा ख्याल है सबसे बड़ी ये बात है कि अता साहब जो हैं शायद उनको इस बात का पता नहीं है कि जब NCOC की मीटिंग होती है उसमें सब बैठते हैं, अपोजिशन में पीपल्स पार्टी है और उनके सारे मिनिस्टर, उनके चीफ मिनिस्टर, अब क्योंकि उनको कोविड पॉजिटिव है, ही इज़ नॉट पार्टिसिपेटिंग। अभी परसों की मीटिंग में डॉक्टर अजरा थी वहाँ, अपना आज़ाद कश्मीर के जो चीफ वो हैं प्राइम मिनिस्टर, सारे चीफ मिनिस्टर जो हैं वो भी बैठते हैं। मकसद ये है कि ये क्यों उनको ख्याल है कि ये एक बयानिया नहीं है। जब हम नेशनल कंट्रोल एंड कमांड की बात करते हैं हम सारे इकट्ठे बैठते हैं, इकट्ठे बैठ कर सारी सलाह मशवरे करते हैं। वो अलहदा बात है अगर इस वक्त अपना नून लीग हुकूमत में नहीं है, इससे पहले जब नून लीग हुकूमत में थी गिलगित बल्तिस्तान में, तो उनके वहाँ रिप्रेजेंटेटिव जो थे वो बैठते थे हमारे साथ।
سارے بیٹھ کے اکٹھے صلاح مشورہ کرتے ہیں اور صلاح مشورہ کرنے کے بعد ایک یونیفائڈ قسم کی ایک ہم اپنا بیانیہ دیتے ہیں جس میں وی کنسیڈر ایوری تھنگ. یہ کیوں خیال ہونا شروع ہو گیا آپ کا کہ یونیفائڈ اپروچ نہیں ہے؟ آئی ایم ویری سوری کہ اف یو آر ناٹ ان گورنمنٹ سم ویئر تو اس میں اٹ از ناٹ آر فالٹ. یہ تو ہماری غلطی نہیں ہے نا. جہاں گورنمنٹس ہیں ساری گورنمنٹس اکٹھی بیٹھ کے ایک یونیفائڈ اپروچ کرتی ہیں. جہاں تک آپ شہباز شریف صاحب کی بات کر رہے ہیں جب آئیں گے تو ابھی تو میرا خیال ہے ان کی والدہ کا جو ثانیہ کی بیچاریوں کی جو ڈیتھ ہوئی ہے اس میں ہی وڈ بی بزی ان دیٹ. تو ہم بھی ان کو ڈسٹرب کرنا نہیں چاہیں گے. باقی یہ ہے کہ میں نے اپنا پروونشل اسمبلی میں بہت دفعہ یہ ہم لوگوں نے آن لائن سب کی بریفنگ کی اور میں نے خود بریفنگ کی. مجھے اسپیکر صاحب نے کہا کہ میں بریف کروں جس کے اندر ہمارے اپوزیشن کے سارے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے. جب میں نے پہلی دفعہ بریفنگ کی ابھی میں بریفنگ کرنے کو تیار ہوں. میں نے آلریڈی ان کو کہا ہے کہ جی جس دن بریفنگ کرانی ہوگی. تو میرا خیال ہے امپورٹنٹ یہ چیز ہے میرے ہی طرف سے تو یہی بیانیہ رہے گا. باقی جو مرضی سب کہتے رہے کہ اس وقت یہ وقت مناسب نہیں ہے. وی آر گوئنگ ٹورڈز اے پیک. اس وقت آپ ایک سرج کے اوپر جا رہے ہیں کیونکہ میرے پاس پرانے سٹیٹسٹکس جو ہیں جو ہمارے جون کے مہینے کے سٹیٹسٹکس ہیں یہ بڑا سملرلی ہم جون کے مہینے کی طرح جس طرح طرز ہے اسی کی طرح ہم وی آر پیکنگ. اس کا مطلب ہے کہ کیسز کی تعداد جو ہے وہ بڑھتی جانی ہے اور اگر بڑھتی ہے تو پھر آپ اور میں ہم سبھی ذمہ وار ہوں گے نا لوگوں کے. ہو از گوئنگ ٹو لک آفٹر دیم. چاہے دیکھیں نا اگر ہمیں ان لوگوں سے ہمدردی ہے اور ہمیں ان کی فکر ہے تو پھر ان کی صحت کے بارے میں بھی ہمیں فکر ہونی چاہیے. تو میں تو یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس وقت نہ پاکستان کہیں گیا ہے نہ پاکستان کے لوگ کہیں گئے ہیں. صحیح. یہ سیاست کرنے کا حکومت اور اپوزیشن کا بڑا ٹائم ہے. ڈاکٹر صاحب میں واپس آپ کی طرف آتا ہوں. عطا صاحب ڈاکٹر صاحبہ نے ابتدا میں بڑی اچھی بات کی تھی کہ صداقت عباسی صاحب نے اگر ایسا کیا کوئی گیدرنگ کی یا فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے کی تو انہیں نہیں کرنی چاہیے تھی. ہم دیکھیں کہ اپوزیشن میں کہیں کوئی نکل کے کوئی ایک شخص ایسا نہیں آتا جو یہ بول رہا ہو کہ اپوزیشن جو جلسے کر رہی ہے اس وقت چونکہ بڑی گیدرنگز ہو رہی ہیں تو یہ نہیں کرنے چاہیے. بریفنگز کی جن کی بات کریں ڈاکٹر صاحبہ ان میں بھی اپوزیشن کے ممبران موجود رہے تو ہر چیز میں آن بورڈ تو ہیں آپ لوگ. دیکھیے جب پہلی لہر آئی تھی اس میں ضرور ایفرٹ کیا گیا تھا. بریفنگز بھی ہوئی تھیں آن لائن میٹنگز بھی ہوئی تھیں. اس دفعہ نہ کسی قسم کا رابطہ کیا گیا ہے. اور دیکھیے این سی او سی میں بڑے سلیکٹڈ لوگ ہیں. ہر پارٹی کی وہاں اس طرح سے ریپرزنٹیشن نہیں ہے اور یہ گورنمنٹ میں ہونے کی بات نہیں ہے. پارلیمنٹ ایک افیکٹو فورم ہے. پارلیمنٹ ایک سپریم اور سوورن فورم ہے. وہاں پہ ڈیبیٹ کیوں نہیں کی جاتی وہاں پہ جاتی. اور ابھی تک دیکھیے اس دفعہ نہ کوئی رابطہ کیا گیا ہے نہ کسی حوالے سے کوئی اجلاس بلایا گیا ہے. اور دیکھیے ڈاکٹر صاحبہ کی بہت عزت ہے. میں بہت ان کا احترام کرتا ہوں بیکاز یہ ہمیشہ جو ہے وہ سچ پر مبنی بات کرتی ہیں. مگر دیکھیے ہمارے لوگوں کے خلاف پنجاب کنٹرول آف انفیکشس ڈیزیزز ایکٹ کے تحت مقدمات قائم کیے جائیں مگر آپ صرف ڈسپلیجر کنوے کریں صداقت عباسی صاحب کو فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو. ہمارے خلاف تو پرچے درج کیے گئے ہیں. ایف آئی آر جو ہیں وہ رجسٹر کی گئی ہیں. تو یا تو پھر یہ معیار وہاں بھی اپنایا جائے جائیں. تو یہ اس میں سے دیکھیے سیاست کا عنصر جب تک نہیں نکلے گا اور باقاعدہ اس پہ ایک پیج پہ نہیں آئیں گے کہ اس میں اصل مقصد پی ڈی ایم کے جلسوں کو روکنا نہیں ہے اس وبا کو کنٹرول کرنا ہے تب تک میں سمجھتا ہوں کہ اس کاز کے ساتھ نہ سنسیئرٹی آئے گی اور اکراس دا بورڈ امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی تو یہ ایک حکومتی پالیسی کبھی بھی امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی. اور ابھی تک دیکھیے نا پالیسی ہے کیا ہر روز اس میں چینج آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ چینجنگ سرکمسٹانسز ہے بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ آپ نے ابھی تک جتنے بھی اسٹیپس لیے ہیں اس حوالے سے آپ نے اپنے لوگوں کے خلاف کتنے لوگوں کے خلاف ایکشن لیے. ہمارے پاس تو پوری فہرست موجود ہے کہ ہمارے لوگوں کے خلاف اینٹی کرپشن پرچے دے رہی ہے. اس کا کیا جواب ہے؟ اینٹی کرپشن کا کرونا کی وبا کے ساتھ کیا تعلق ہے میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں. عطا تارڑ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اینٹی کرپشن اس وقت کرونا کی آڑ لے کر اپوزیشن کے خلاف بڑی تابڑ توڑ کاروائیاں کر رہا ہے. بہت شکریہ عطا تارڑ صاحب. ایک بریک کا یہاں پر وقت ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سندھ حکومت نے تو اپنی ایس او پیز بڑی سخت کر دی. کچھ کاروبار بند بھی کر دیے گئے. پنجاب حکومت میں یہ اس طرح کی کیا اقدامات اٹھائے گئے اب تک. یاسمین راشد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک کے بعد سسی پلیجو صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گی. ایک بریک کے بعد مزید بات ہوگی. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سسی پلیجو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. یاسمین راشد صاحبہ آپ سے میں یہ سوال کرتا ہوں کہ ہم نے یہاں سندھ میں دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے بھی 3 روز پہلے جمز کو بند کر دیا, مزارات کو بند کر دیا, سینما ہالز کو بند کر دیا.
ریسٹورنٹ میں ڈائن ان ختم کر دیا گیا, ریسٹورنٹس کے ٹائم کو کرٹیل کر دیا گیا, بڑے اقدامات اٹھائے. لیکن پنجاب گورنمنٹ میں ابھی تک ہم نے نہیں دیکھا کہ پنجاب میں سے اقدامات اٹھائے گئے ہوں جہاں پر کچھ کاروباروں کو بند کیا گیا ہو, کہیں کوئی اس طرح کی سختی کی گئی ہو. پھر اس لیے اپوزیشن کو ایک موقع ملتا ہے کہ آپ باقی کاروباری زندگی کو تو کہیں نہیں روک رہے, کہیں اس طرح سے SOPs فالو نہیں ہو رہی, ماسک نہ پہننے پہ کہیں کوئی جرمانہ تو نہیں ہو رہا, کوئی چیک اینڈ بیلنس بھی نہیں ہے. تو پھر ظاہر یہ تاثر بھی ابھر رہا ہے کہ سندھ حکومت تو اقدامات کر رہی ہے, چاہے وہ ملتان میں جلسے کے لیے لوگوں کو بلا رہے ہیں, لیکن اپنے صوبے میں اقدامات کر رہے ہیں. آپ لوگ پنجاب میں بھی اقدامات نہیں کر رہے. نہیں تو کوئی خدا نہ خواستہ پنجاب دشمنوں کا صوبہ ہے, وہ بھی تو آپ کا ان کا اپنا ہی صوبہ ہے. مقصد یہ ہے کہ آپ کراچی میں تو سب کچھ بند کر دیں اور پنجاب میں آپ کہیں کہ بند نہیں ہونا. پنجاب سے ناراضگی ہے کہ بھئی آپ اپنا جلسہ یہاں کرنے لگے. میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتی چلی جاؤں. اس وقت انفیکٹیوٹی ریٹ ایوری تھنگ از بینگ ڈن ویری سائنٹیفکلی. اگر میں پنجاب کی انفیکٹیوٹی ریٹ آپ کے سامنے رکھوں تو آپ کو خود احساس ہوگا کہ باقی ملک کے اندر پنجاب کے مقابلے میں زیادہ انفیکٹیوٹی ریٹ, ہمارا انفیکٹیوٹی ریٹ قدرے کم ہے. آج کے دن میں اگر میں کہتی ہوں کہ جی 3000 کیسز آئے ہیں تو پنجاب کے اندر تو 720 ہیں. اگر آپ اوور آل دیکھیں گے تو یہ ہوتا ہے کہ پنجاب کیونکہ تقریباً آدھا پاکستان بنتا ہے, 45% آف دا پیپل لیو ان پنجاب, تو ہماری تو تعداد جو ہے کوئی 1600 تک ہونی چاہیے. لیکن تعداد جو ہے ابھی بھی مریضوں کی پنجاب کے اندر قدرے کم ہے. اس کی وجہ سے دیکھیں کن کاروباروں کو ہم نے کھلا رکھا ہے. ان کاروباروں کو کھول کے رکھا ہوا ہے جس کی وجہ سے روز معاش جو ہے لوگوں کی پیسے کی کمائی ہے, روزدار دھاڑی دار جو ہیں اپنے پیسے کما سکیں. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ہم کیسے دھاڑی داروں کا کام بند کر دیں, ہم کیسے فیکٹریاں بند کر دیں, کس طرح دکانیں بند کر دیں جب لوگ یہ دے آر ڈپینڈنٹ آن آل دس. اگر یہ دیکھا جائے تو ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤنس کیے ہوئے ہیں. یہ بھی نہیں ہے کہ ہم نے کوئی علاقہ بند نہیں کیا ہوا. کچھ علاقے ایسے ہیں, اس وقت بھی کوئی 850 سے زیادہ ایسے علاقے ہیں جن میں ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤنس کیے ہوئے. جہاں تعداد مریضوں کی بڑی ہے اس علاقے کو بند کر دیا ہے, جہاں کم ہیں ان علاقوں کو چلنے دیا. اب یہ اس لیے یہ سارا کچھ ہم کر رہے ہیں کہ آپ کا روزمرہ کا جو کام ہے وہ چلتا رہے. آپ کو میں بتا نہیں سکتی کس بھاری دل کے ساتھ ہم لوگوں نے اسکول بند کیے, اور وہ اسکول بند بھی نہیں, ہم نے کہا جی آن لائن ہوم ورک. وجہ یہ تھی کہ یہ سب مجبوریاں ہیں, لیکن امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ جن ایکٹیویٹیز کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان ایکٹیویٹیز آر اکنامیکل ایکٹیویٹیز وچ برنگ اباؤٹ کہ جی لوگوں نے اس سے پیسے کمانے ہیں. اب اگر تو کوئی جلسوں سے لوگوں نے پیسے کمانے ہیں تو پھر تو کوئی ڈفرینٹ بات ہوگی. بھئی جلسے کے اندر پیسے کمانے والا کام تو نہیں ہے نا, پیسے اجاڑنے والا کام تو ہو سکتا ہے. پھر ڈاکٹر صاحب پھر پشاور میں جب مانسہرہ کے بعد پشاور میں بھی جلسہ ہوا تو وہاں پر حکومت نے کوئی کارروائی نہیں کی, نہ اس جلسے کو روکنے کی کوشش کی. اب یہاں پھر بھی ہمیں کل کوئی کارروائی ہوتی نظر آئی. یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے کو کل گرفتار کیا گیا, پھر ضمانت بھی ہو گئی. ملتان جلسے سے پہلے کیا کوئی اس طرح کی کوششیں کی جائیں گی ان کے جلسے کو روکنے کے لیے؟ زبانی کلامی آپ لوگ درخواست تو کر رہے ہیں لیکن وہ اس درخواست کو تو نہیں مان رہے. کیا قانون حرکت میں آئے گا؟ دیکھیں میں تو آپ کو پتہ ہے ون آف دوز پیپل جو ہر طریقے سے کوشش کرتا ہے کہ ہم اگر یہ ساری بات سمجھداری سے کریں تو میرا خیال ہے ہم سارے جو ہیں اس ملک کے لیے ہمدرد ہیں. آخر ملک کی خاطر ہی ہم کریں. اگر یہ احتجاج کر رہے ہیں تو ان کا خیال ہے ہم شاید ملک ٹھیک نہیں چلا رہے. ہم نے تو ان کو احتجاج کرنے کو نہیں کہا نا, ان کا خیال ہے ہم ملک ٹھیک نہیں چلا رہے. ہمارے خیال سے ہم ملک ٹھیک چلا رہے ہیں. اب امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ سارا کام جو ہے یہ تو تب ہو گا نا جب یہ ملک میں سارے لوگ جو ہیں صحیح سلامت رہیں, ان کی صحت رہے. میری تو یہی ریکویسٹ ہے کہ ابھی میں تو ریکویسٹ کر سکتی ہوں, اور پشاور میں بھی مسلسل منتیں کی گئی. وجہ ہے کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ہیو اے کنفرنٹیشنل پالیسی ود دیم. ہم کوئی لڑائی جھگڑا تھوڑی کرنا چاہ رہے ہیں. میں ہمیشہ ان لوگوں میں سے جو میں کہتی ہوں بھائی کرنے دیں, ان کو اگر سمجھ ہے اس بات کی تو پھر کرنے دیں ان کو. ڈونٹ دے انڈرسٹینڈ, پر پھر رسپانسبلٹی بھی تو لیں نا, ذمہ داری بھی لیں کہ بھائی اگر یہ پھیلا تو پھر اس میں ہم بھی ذمہ وار ہیں کیونکہ ہم نے جلسے کیے, جلوس کیے, جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو اس کے بجائے ہم ایک دوسرے کے اوپر وہ تہمتیں کسنے کے, ہم ہر بندے کو اپنی ذمہ داری تو اٹھانی چاہیے. اور میرے پاس تو آپ کو پتہ ہے میں تو جس دن سے آئی ہوں کہ یہ ذمہ داری میرے پاس جو آئی ہوئی ہیں, روزانہ کوئی نہ کوئی میرے لیے مسئلہ کھڑا ہوتا ہے, اور میرے لیے اس وقت یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. وجہ یہ ہے چاہے ہم نے حالات اپنے اسپتالوں کے بہت بہتر کر کے اس وقت زیادہ سہولتیں جو ہیں ان کی تیاری کی ہوئی ہے, لیکن وہ بھی تو پھر ایک حد تک کی ہوگا نا. دیر از اے لمٹ
into it. प्रेशर I mean, बहुत if I ज़्यादा बढ़ say, जाएगा। let's चलिए say डॉक्टर कि साहब इस आपकी तरफ वक्त मैं वापस आता 10,000 हूँ। बेड्स, तो सस्सी पलीजो साहब, फिर ये जिम्मेदारी आप लोग लेने के लिए तैयार हैं? अगर मुल्क लाहौर जलसे से कोरोना फैलता है, इतनी बड़ी तादाद में लोग आप लोग जमा करेंगे, कल जब मंगनी की तकरीब होगी वहाँ पर कोरोना टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट साथ लाना ज़रूरी है। खुद बिलावल भुट्टो जरदारी उसमें शिरकत नहीं कर रहे क्योंकि कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं और जलसे में वो लोगों की आमद के मुंतज़िर हैं। ये किस तरह का दोहरा में आ रहे हैं आप लोग? बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और समेत पाकिस्तान के जो भी लोग कोरोना के शिकार हैं उनको सेहत दे, आमीन आमीन। और अपने हफ्तोमान में रखे। देखिए, इस हुकूमत के दोहरे मयार हैं जिसको सब रद्द करते हैं हम। एक तो ये बिल्कुल ऑर्डिनेंस की फैक्ट्री हुकूमत बन चुकी है जहाँ पार्लियामेंट को ताला है और डिले हो रहे हैं, इलेक्शन जो है चुराए जा रहे हैं। वो हुकूमत के दौरे मेयार पर तो डॉक्टर साहब हम सवाल कर रहे हैं, लेकिन आपसे अपोजिशन के दौरे मेयार पर बात हो रही है, पीपल्स पार्टी के खास तौर पर सिंध में SOPs नाफिज कर रहे हैं, मुल्तान में जलसे की दावत दे रहे हैं लोगों को। मैं अगर बात पूरी कर लूँ, आपका सवाल था जैसे आपने हमारी बहन को इजाजत दी तो मैं बात कर सकती हूँ? जी आप बात कीजिए। हाँ, तो फिर तो मुनासिब नहीं। देखिए, दोहरे मयार मैं इस वजह से कह रही हूँ कि कल PTI की भी रैली निकली मुल्तान में, उस पर कुछ नहीं हुआ। सारी पकड़ धक जो है वो ये विक्टिमाइजेशन के जो नमूने में दिखा रही हूँ वो पीपल्स पार्टी के कारकुनों पे थे और उनको जेल में तक डाला गया, गिरफ्तार तक किया गया और ये लाठी चलाई गई, जिसकी सख्त मजम्मत करते हैं हम। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जमात इस्लामी प्रोग्राम कर रही है तो उसको टारगेट नहीं बनाया गया। लेकिन फील होनी चाहिए तो हर जगह होनी चाहिए, सबको स्पेस मिलना चाहिए। फिरदौस आशिक ऐवान के लिए अलग कानून है, वो कर सकती हैं। स्कॉट हो, फैसलाबाद हो, रैलियां हो उनके जो है गंडापुर साहब की हो या यूसुफ बुखारी साहब की हो, उस पर तो कोई एक्शन नहीं लिया गया। अब ये जलसों की जो है हमने तारीखें दी हुई है, रोज तो नहीं हो रहे, लेकिन आप देखें कि PTI की पॉलिसी ये है कि सिंध में जहां उन्होंने एक स्मार्ट लॉकडाउन की जो शुरुआत की है तो यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस एक भरी पूरी उन्होंने कर डाली कायदे हस्ब इख्तिलाफ ने कि ये आपने SOPs क्यों किए हैं। यानी एक तो लोगों की हमसे उम्मीदें हैं कोरोना के खिलाफ एक्शन लेने की, लेकिन जमहूरी अमल को भी सीधा करने की, और लोगों ने हमें मैंडेट दिया हुआ है धांधली रजा इलेक्शन के बावजूद हम इतनी सारी सीटों के साथ जो कौमी असेंबली में और ससी साहबा ये चले आपके आर्गुमेंट को अगर मान लिया जाए तो ये उसूल आप लोगों के लिए भी तो सिंध के लिए अलग है, मुल्तान के लिए आपने भी अपने उसूल अलग रखे हुए हैं। सिंध में आपने लॉकडाउन कुछ कारोबार बंद कर दिए, कुछ कारोबारों को महदूद कर दिया, और मुल्तान में आप कह रहे हैं ज्यादा से ज्यादा लोग आए, हम मुंतजिर हैं। बिल्कुल वो हमारा हक है, जमहूरी हक है, वो जरूर जल्द से जो है वो करने होंगे। लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि हम गैर जमहूरी और गैर आईनी जो ऑर्डिनेंस की फैक्ट्री और जो मशत को जो है डुबा दिया है हुकूमत ने और महंगाई आसमान पर सिंध में जो जिम्स बंद किए, क्या जिम्स में कारोबार करना जिम्स मालकान का हक नहीं है? सिनेमा मालकान का हक नहीं है वो कारोबार करें, उनके हक को दबा दिया और वहाँ जलसे करना आपका जमहूरी हक है? वही लैंग्वेज बोल रहे हैं ना दौरे मयार वाली। देखें, हम जो बात करें NCOC में हम भी बैठते हैं, दूसरे भी बैठते हैं, कलेक्टिव विजडम के साथ एक साथ फैसले किए जाते हैं और उसमें सारे सूबे एक साथ करते हैं। अभी जो जयकार हो रही थी ना पाकिस्तान की कि कोविड में अच्छे इस्तेमाल दिए, तो उसकी शुरुआत सिंध ने की थी। एप्लीकेशन जरा भी नहीं मिली, न हमें वफाकी हुकूमत से मिली, दूसरे सूबों से मिली। हालांकि वो जो है पूरा आउटलाइन जो है, वो जो निज़ाम है, वो जो निज़ाम ज़ब्त है, वो उसकी तश्कील सिंध सूबे ने पहले दी थी, जिस पर वज़ीर आज़म समेत सबने जो है कड़ी तनकीद की थी, लेकिन सबने देखा वो ज़रूरी था। हम SOPs के तहत अपने जलसे करेंगे और ये हमारा जमहूरी हक है। हम आइन में रहकर हम कोई भी इनकी तरह PTI की तरह, मैं सिर्फ यासीन साहिबा को नहीं कह रही, वो तो अपना काम मैं देखती हूँ दूसरों के बनस्पत वो काफ़ी मेहनत करती हैं, लेकिन जो कैबिनेट में वफाकी कैबिनेट में लोग बैठे हैं जो यानी हवाई तवाइयाँ वहाँ से लिए हुए, उन्होंने एक बानमती का कुंबा है जिसमें लोग रूटलेस एक बोनसाई गमलों में की तरह, जिनका कोई विजन ही नहीं है, वो पाकिस्तान चलाने की बात कर रहे हैं। हमें पता है एक्सटर्नल चैलेंजेस बहुत ज्यादा है, तो इस हुकूमत को चाहिए कि जो अपोजिशन है उसके लिए राह अपनी तंग न करे। अच्छा, ऐसा बेहतर ये होता कि कश्मीर दूसरे मामला है, बाकी इश्यूज बहुत ज्यादा है, उसमें हमें एक स्ट्रॉन्ग नेशन की तरह आना चाहिए था, और PTI ने हर वो मौका गंवाया है जिस पर उनकी मजम्मत की जानी चाहिए। चले पॉइंट आपका आ गया। तो डॉक्टर साहब, अब ये लोग जलसों से रुकेंगे नहीं, आप इनको रोकेंगे नहीं, तो फिर इसका हल क्या निकलेगा? ये आवाम में कोरोना फिर ऐसे ही फैलता रहेगा, क्योंकि कानून तो हरकत में आता हुआ हमें कहीं नहीं दिखाई दे रहा।
لوگ کہہ رہے ہیں ظاہر ہے کوئی لڑائی جھگڑا ہم نہیں چاہتے، لیکن جب ایس او پیز کی خلاف ورزی ہوگی تو کیا ان خاص لوگوں کے خلاف بھی ان عام لوگوں کی طرح ایکشن ہوگا جیسے جب کوئی عام آدمی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس پر ایکشن لیا جاتا ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے ہم سب کو مل کے یہ سوچنا چاہیے. ابھی میری بہن جو بھی بول رہی تھی، پشاور میں جلسہ ہوا تو کسی کے خلاف کوئی ہم نے نہیں ایکشن لی. وجہ یہ تھی کہ ہم تو منتی ترلے کر رہے تھے کہ آپ نہ کریے. اگر انہوں نے جماعت اسلامی نے کیا، ہم نے ان کو بھی منع کیا، ورنہ تو ہم ہر بندے کو کر رہے تھے. اگر رائے کا اجتماع ہوا تو ہم نے ان میں بھی ریکویسٹ ان کو کیا. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم سب کو بتائیں کہ بھئی یہ اس وقت سچویشن اس طرح کی ہے کہ آپ کو یہ جلسے جلوس نہیں کرنے چاہیے. اور ابھی بھی میں یہی بات کر رہی ہوں اور میں نے کبھی اس بات سے نہ تو پیچھے ہٹتی ہوں نہ میں کبھی. یاسمین راشد صاحبہ بہت شکریہ، سسی پلیو صاحبہ بہت شکریہ. اپوزیشن رکنے والی نہیں ہے، وہ اتنے جلسے شیڈیول کے مطابق کریں گے اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ فہم و تفہیم سے یہ معاملہ حل ہو. وہ طاقت کا استعمال نہیں چاہتی تاکہ صورتحال مزید خراب نہ ہو، لیکن اب یہ معاملہ بظاہر کسی حل کی جانب جاتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سندھ میں پیپلز پارٹی نے جو کورونا کی ایس او پیز نافذ کی، اس کے تحت جن لوگوں کے کاروبار متاثر ہوئے اس میں سے کچھ لوگ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. مزید گفتگو ہوگی ایک بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کورونا کے باعث گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 40 افراد انتقال کر گئے، جس کے بعد کورونا سے مجموعی اموات کی تعداد بڑھ کر 7,800 سے بھی زائد ہو گئی ہے. این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا مثبت آنے کی شرح 7.1% رہی ہے اور 3,300 سے زائد کیسز بھی رپورٹ ہو چکے ہیں. کورونا سے بڑھتی اموات اور پھیلاؤ کو روکنے کے لیے وفاق اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے سخت فیصلے کیے گئے ہیں، جس کے بعد سندھ حکومت نے انڈور کاروبار پر مکمل پابندی لگا دی ہے اور دکانوں کو صبح 6 سے شام 6 بجے تک کھولنے کا حکم دیا ہے. آج سندھ کے تاجروں نے صوبائی حکومت کے اس فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے دکانیں 8 بجے تک کھولنے کا اعلان کیا اور ساتھ ہی یہ دھمکی بھی دی کہ زور زبردستی اگر کی گئی تو مارکیٹس کے باہر دھرنا دیا جائے گا. جبکہ سینما ہالز کو، جمز کو مکمل بند کر دیا گیا ہے. مزارات میں جانے پر بھی پابندی ہے. یہ سندھ حکومت نے یہاں پر اقدامات اٹھائے ہیں اور ملک کے دیگر حصوں میں بھی آہستہ آہستہ ایس او پیز کو سخت کیا جا رہا ہے. اس پوری صورتحال پر گفتگو کرتے ہیں ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں. سہیل انور صاحب سیکرٹری ہیں پاکستان باڈی بلڈنگ فیڈریشن کے، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو سہیل صاحب، اب باڈی بلڈنگ کے کاروبار تو ظاہر جمز بند ہو گئے، آپ لوگوں کا کام اس وقت بالکل ٹھپ ہو گیا ہوگا. ایس او پیز کو کیا آپ لوگ فالو نہیں کر رہے تھے؟ کیا گورنمنٹ آپ کے اقدامات سے مطمئن نہیں تھی؟ کیوں یہ قدم اٹھانا پڑا گورنمنٹ کو؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو شکریہ بول ٹی وی کا کہ جو اس پروگرام اس بات کو لے کے چل رہے ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ باڈی بلڈنگ جم نہیں ہے. یہاں باڈی بلڈر میرے خیال سے 2% آتے ہیں. 98% لوگ وہ آتے ہیں جو اوبیسٹی کی وجہ سے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ آپ جم جائیں، ہیلتھ کلب جائیں، اپنا بلڈ پریشر، شوگر، کولیسٹرول، دوسری چیزوں کو آپ نے کم کرنا ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے ان کو بیماریاں نہ ہوں اور ڈیفینیٹلی امیون سسٹم بہتر ہوتا ہے. اب رہی آپ کی سوال کہ جی ہم ایس او پیز فالو نہیں کر رہے. جناب آپ صرف ایک چیز سوچے، جو لوگ جم آتے ہیں اس کا مطلب ہے وہ ہیلتھ کانشیس ہے، تبھی تو جم آتے ہیں. تو جو جم آتے ہیں جو ہیلتھ کانشیس ہے، ہاؤ از پاسبل کہ وہ لوگ ایس او پیز فالو نہ کریں؟ ہمارے یہاں تمام جموں میں ایس او پیز فالو کی جاتی ہیں، پورے کراچی، پورے سندھ اور پورے پاکستان میں سختی سے. میں بینگ اے سیکرٹری خاص طور پہ کہا ہوا ہے کہ جی اگر جو ایس او پی فالو نہیں کرے گا، دوسرا کوئی اور جم والا اس کی خود کمپلین کر کے بند کرائے گا. لیکن گورنمنٹ نہ پچھلی دفعہ سنا نہ اس دفعہ سن رہی ہے. مسئلہ خالی اس وقت آپ کا کاروبار ٹھپ کا نہیں ہے، وہ تو چلو 2-4 مہینے بندہ رو دھو کے نکال بھی لے چلو، لیکن مسئلہ ہے اس وقت کہ آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے بند ہونے سے کورونا کے مریض کم ہو جائیں گے؟ آپ پان کی دکان پہ جائیں، جو کہ اتنا ٹائم شارٹ کر لیا ہے کہ وہ اپنے پان اور گٹکے خریدنے کے لیے ایک کے اوپر ایک چڑھے ہوتے ہیں وداؤٹ ایس او پی اور خرید رہے ہوتے ہیں. ایک بس میں جو کہ 20 آدمی کیپیسٹی ہے اس میں 50 لوگ بھرے ہوئے، وہ سب کدھر ہے؟ جو کہ ایک ضرورت نہیں. تو میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کی کیا وجوہات ہیں اور کیوں یہ جم کا کوئی لاجک ہی نہیں ہے. اصل میں جتنی یہ گورنمنٹ کے لوگ بیٹھے ہیں کبھی نہ جم گئے نہ ان کو ہیلتھ کی فکر ہے. یہ تو پارٹیاں کرتے ہیں، پارٹی والے لوگ ہیں، ان کو تو مزے کرنے ہیں، ان کو کیا پتا جم کیا ہوتا ہے. ان میں سے چند لوگ شاید جاتے ہوں. کل حیدرآباد میں ہماری ایک جم سیکرٹری سندھ باڈی بلڈنگ جو ایسوسی ایشن ہے، ان کے جم کو سیل کر دیا گیا 6 بجے جا کے کہ آپ نے کھولا ہوا ہی کیوں ہے. تو یہ حال ہے. اچھا، تو ڈاکٹر اشرف صاحب، کیا یہ پھر حکومت کا یہ قدم مناسب تھا؟ جم تو وہ جگہ ہے جہاں لوگ صحت یاب ہونے جاتے ہیں، کوئی واک کرنے جاتا ہے، کوئی ایسی ایکسرسائز کرنے جاتا ہے جو ڈاکٹرز نے سجیسٹ کی ہوتی ہیں اور اس کے صحت پر اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں. پھر یہ کس طرح کا اقدام ہے سندھ حکومت کا؟ ایس او پیز جو لوگ پراپر فالو کر رہے ہیں ان کے کاروبار کو بند کیا جا رہا ہے.
دیکھیں میں ایک عرض کروں کہ ایز فار ایز پاکستان میڈیکل ایسوسیشن از کنسرن کہ ہم لوگ جو ہے مطلب سمجھتے ہیں کہ پہلے زندگی ہے، فٹنس بھی اس کے بعد ہے، تعلیم بھی اس کے بعد ہے، سب سے زیادہ جو دیکھنا ضروری ہے دیٹ آل از اباؤٹ اے لائف. اور زندگی کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ آج بھی جو پاکستان کے ساتھ جو ٹوٹل کیسز کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ غالباً 3,86,000 یا 3,80,000 کے قریب آئے ہیں. ڈیتھ ٹول جو ہمارا بڑھ چکا ہے ابھی تک 7,843 کے قریب تھا، اور جو نئے کیسز آئے ہیں جو ہمارے وی ایز اے ہیلتھ پروفیشنل وی آر ویری مچ وریڈ اباؤٹ اٹ، یہ 3,000 سے تجاوز کر چکے ہیں. اور آپ نے بالکل درست کہا کہ یہ اور ڈیتھ جو فار دا لاسٹ 24 آورز جو کہ 59 کے قریب ہے. ہمارا جو ماننا اور ہمارا جو کنسرن ہے ایز ہیلتھ پروفیشنلز کہ یہ جتنی بھی ہماری حکومت کی طرف سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کے ساتھ خدارہ، جس کو ہم ایس او پیز کا نام دیتے ہیں کہ ایس او پیز ہیز ٹو بی فالوڈ، ایس او پیز ہیز ٹو بی آبزروڈ، اس کے اوپر قطعی طور پہ معاشرے کے اندر کسی جگہ پہ بھی کوئی عمل نہیں ہو رہا. یہ میں بڑا مطلب واضح طور پہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. وہ بھلے سکولز ہوں، وہ کالجز ہوں، اور مور اوور اگر میں یہ کہوں کہ ہاسپٹلس کے اندر بھی ہمارے ایس او پیز کے ساتھ جو کوئی عملی اقدامات یا ان کے اوپر کوئی عملداری ایسی ہو رہی ہے تو بدقسمتی سے یہ مطلب میں اگر کہوں کہ وہاں پہ ہم ہیلتھ پروفیشنل سارا اس کے اوپر عمل کر رہے ہیں تو غالباً یہ درست ایسی بات نہیں ہوگی. سو ہیونگ سیڈ کہ ہم نے مطلب لاہور کے اندر ہمارا پاکستان میڈیکل ایسوسیشن پنجاب کا ایک بہت بڑا ہمارا سیمینار ہونے جا رہا تھا. دیٹ واز پلانڈ آن سیٹرڈے، اور آنریبل چیف منسٹر ہیلتھ اور یو نیم اینڈ دا بگیسٹ ڈگنیٹیز آف دی ہیلتھ پروفیشنل ور سپوز ٹو بی اوور دیئر. لیکن وہ اس وجہ سے کہ جو کورونا کی جو صورتحال نکل رہی ہے، ہم نے ایز ہیلتھ پروفیشنل آج جا کے مطلب وزیر اعلیٰ صاحب سے وزیر سے جا کے معذرت کی کہ ہم ایسا نہیں کر سکتے. تو آپ کو اس نقطہ کی طرف جس طرف ہمارے دوست کہہ رہے ہیں کہ ہیلتھ پروفیشنلز آ رہے ہیں، جو ایکسرسائز سینٹرز ہیں یہاں پر صرف باڈی بلڈنگ تو نہیں ہوتی، یہاں پر تو وہ ایکسرسائزز بھی ہوتی ہیں جو ڈاکٹرز نے سجیسٹ کی ہوتی ہیں. آپ نے جی آپ کی بات 100% درست ہے. کل ایک جم وزٹ کرنے کا میرا اتفاق ہوا تھا تو دروازے پہ انہوں نے سینیٹائزر لگایا ہوا، آپ سینیٹائز کیے بغیر اندر نہیں جا سکتے. اندر بھی ہر مشین کے ساتھ سینیٹائزر فکس ہے، وہاں سینیٹائزر کا بڑا باقاعدگی سے استعمال کیا جا رہا ہے، سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین ہوئی ہوئی ہے. میرے دوست میں ایک عرض کر دوں کہ اس کا موڈ آف انفیکشن کیا ہے، ہاؤ وی گیٹ انفیکٹڈ وین دس وائرس کمز اوور. ہوتا کیا ہے کہ آپ کے ساتھ ایک ہلکی سی چیز کوئی ٹچ کر گئی، دیٹ مین بائی کہ آپ کے ساتھ ہو. اب یہ جتنے بھی ہم میئرز لے لیں گے اس کے ساتھ، اور مطلب مجھے آئی ہیو نتھنگ اگینسٹ کہ صرف آپ جو مطلب ہیلتھ کلبز کی جو بات کر رہے ہیں کہ اگر ہیلتھ کلبز کر رہے ہیں اور وہاں پہ سارے ایس او پیز کے اوپر بھی عمل کر رہے ہیں، لوگ بھی اس کے ساتھ مطلب اچھے طریقے سے اور صحت کے ساتھ وہ ٹھیک چیزیں کر رہے ہیں. اینڈ آئی تھنک اٹ از ناٹ بین کلوز ڈاؤن ان آئسولیشن کہ صرف اس کو بند کر دیا سندھ گورنمنٹ نے اور باقی چیزوں کو اداروں کو کھولنے کی اجازت دی ہوگی. اگر گورنمنٹ کے ساتھ ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہیلتھ ایکٹیویٹی ہے اور ہیلتھ ایکٹیویٹیز کے ساتھ آ کے آپ لوگ بہتر انداز سے اس کو کر سکتے ہیں اور یہ اسپریڈ کا کوئی باعث نہیں بنے گا تو دین ون کین لک انٹو. لیکن میں ایک آپ سے ساتھ ایک اجتماعی طور پہ جو چیز گزارش کرنے کے ساتھ جا رہا ہوں کہ ہم نے ہاسپٹلس کے اندر اپنی انڈور جو ہیں سرجریز جو کہ ہماری کنونشنل سرجریز کہلاتی ہیں ان کو بھی بند کرنے کے لیے کہا ہوا ہے. ہم نے او پی ڈیز جو کہ مریض ہے اس مریض کی خاطر بھی ہم نے حکومت سے یہی کہا ہے کہ خدارہ اس کے بارے میں سوچیں کہ اس کو کیسے کریں. اینڈ یو آر اویئر آف کہ ٹیلی میڈیسن کا سسٹم آ گیا. ٹیلی میڈیسن کی خاطر میں لاہور میں ہوں تو آئی کین سے کہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی جو ہے ہمارے دوست ہیں ماشاءاللہ، وہاں پہ جو وائس چانسلر ہیں پروفیسر خالد مسعود گوندل صاحب اور حکومت کے ساتھ یاسمین راشد ہمارے منسٹر، یو ایچ ایس نے کیا ہے، کے نے کیا ہے، اینڈ دیر آر سو مینی انسٹیٹیوشنز. لیکن ڈاکٹر صاحب ظاہر ہے جس کا بریڈ اینڈ بٹر ہی اس پر ڈیپینڈ کرتا ہو وہ ان لوگوں کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے. میں آپ کے واپس آتا ہوں. ایک دیکھیں ہم دیکھیں میرے دوست، جب ہم یہ بات کہتے ہیں نا بریڈ اینڈ بٹر، تو زندگی ہے تو یہ بیڈ ہے، زندگی ہے تو یہ سارا بٹر اس کے ساتھ. چلیں ڈاکٹر صاحب جی میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. سہیل انور صاحب، جب پہلا لاک ڈاؤن ہوا 6-7 ماہ آپ لوگوں کا کاروبار بند رہا، بڑی شدید مشکلات کچھ لوگوں پر آئیں. اس کے بعد جب یہ کاروبار کھلا اور اب جب دوبارہ یہ بندش آئی ہے، پہلے کھلنے اور دوسری بندش کے درمیان کس طرح آپ لوگوں نے ایس او پیز پر فالو کیا، کیا کیا کام آپ لوگوں نے کیے، ذرا اس بارے میں کچھ بتائیے گا. سر میں آپ کو ایک صرف مختصر بات بتاؤں، جب پہلے بندش ہوئی 15 دن کی کہہ کے وہ 4-6 مہینے کی گئی، یا تو گورنمنٹ دیکھے ہم ٹیکس پے رہے ہیں، جم والے تمام ہیلتھ کلب والے ٹیکس پے کرتے ہیں، یا تو ہمیں کمپنسیٹ کریں. ٹھیک ہے کمپنسیشن نہیں ہے، یہ کیوں نہیں سوچتے جو خالی چلے. ڈاکٹر صاحب جیسے بات کہہ رہے ہیں وہی بات میں بھی کہہ رہا ہوں، یا تو ہمیں نظر آئے ہم جم سے باہر نکلیں، ہر جگہ ایس او پیز فالو ہو رہی ہے، ہر چیز بند کر دی گئی ہے، اوکے جی فائن. لیکن جب ہم باہر نکلتے ہیں تو سب کچھ کھلا ہے، ہر چیز کھلی ہے، چاہے وہ چھپڑ میں کھلی ہے چاہے کیسے بھی کھلی ہے، کھلی بھی تو ہے نا.
अच्छा, आप एक कंपेयर कर रहे हैं कि एक जगह आप जैसे डॉक्टर साहब हॉस्पिटल कह रहे हैं कि हॉस्पिटल में भी हमने बंद कर दिया, लेकिन इमरजेंसी के अंदर जो लोग जाते हैं ओपीडीज बंद कर दिए हैं, लेकिन जिम के अंदर हमारे तो सारी चीजें को देख रहे हैं। दूसरी चीज बात कि हमने यहाँ पर टेम्परेचर चेक करते हैं, हम उसको सैनिटाइज करते हैं, हम ब्लड प्रेशर चेक करते हैं, हम उसकी हर चीज को चेक करके और डेफिनेटली और हम ये चीज चेक करते हैं कि अगर उसको किसी के साथ नजला खांसी है तो हम जिम में एंट्रेंस नहीं देते और एसओपीज फॉलो कर, हर 1 घंटे के बाद डिटॉल से डिसइंफेक्ट किया जाता है जिमों को। ये हम लोग कर रहे हैं और ये मीडिया पहले इसको दिखा चुकी है। लेकिन इस 6 महीने में जो कर्ज में चले गए, कितने जिम बंद हो चुके, 3 लोगों ने खुदकुशी कर चुकी, बाकायदा तौर पे पिछली दफा ये देखा कि हमने प्रोटेस्ट किया। अच्छा, वो सब किधर आज मार्केट्स एसोसिएशन ने तमाम ताजिर जमा हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की, वो जो कल भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया था। आज सिंध गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया कि 8 बजे तक अब तमाम कारोबार मार्केट्स के तक वो खुल सकता है। आपकी फेडरेशन ने जमा होकर कहीं गवर्नमेंट तक अपना पैगाम पहुंचाया, कोई इस तरह का प्रोटेस्ट किया, उनके आगे अपनी कोई बात रखी? सर, पिछली दफा हमने प्रोटेस्ट भी किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उल्टा और मुसीबत आ गई, तो इस दफा तो हमने तो ये सोच लिया चुपचाप बैठेंगे, हमको इंटरव्यू भी नहीं देंगे। यहाँ तो जितना बात करो उतनी मुसीबत आती है। बात सिर्फ इतनी है कि हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हमें तो बिल्कुल बंद ही कर दिया ना। अच्छा, या तो एक से बराबर एक मशीन की दूसरी मशीन में कम से कम आपका तकरीबन 2 मीटर 1 मीटर का गैप होता है। मशीनें कोई चिपक के नहीं रखी होती, ना ही लोगों पे लोग चढ़े होते हैं। जिमों के अंदर लोग नॉर्मली एक डिस्टेंस से काम कर रहे होते हैं। कोई एक जिम में कैपेसिटी 50% की हो, वहां 300 लोग नहीं होते। बनिस्बत आपकी दूसरे जो मार्केट्स खोली हैं आपने 8 बजे तक, जाएं आप मॉलों में, जाएं आप दुकानों पे, जहां पर 4 लोगों की जगह वहां 12 लोग घुसे खड़े, वो नजर नहीं आ रहा क्या? हमें एतराज इस बात पे कि हमें दुख तब होता है कि फाइनेंशियली और मेडिकली दोनों तरीके से हमारे लिए प्रॉब्लम है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब। सोहेल अनवर साहब हमारे साथ मौजूद थे और ज़ाहिर है इसमें हल निकालना चाहिए, चूँकि जब खुद ही हुकूमती लीडर्स ये बात करते हैं कि हमें कोरोना के साथ ज़िंदा रहना है, जीना है, तो फिर कारोबार की बंदिश इसका कोई हल नहीं है। और जिस तरह बगैर किसी से मशवरा किए और बगैर सोचे समझे सिंध गवर्नमेंट ने SOPs को नाफिज करके कुछ कारोबार बंद कर दिए, तो सिंध हुकूमत को इस बारे में कुछ नज़रसानी ज़रूर करनी चाहिए। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।